बांट। रिश्ते दार को सदका देने का डबल सवाब मिलता है। रिश्ते दार को सदका देने का, इधर देखो मेरी तरफ, कितना सवाब है। एक और भी मसला है, वो भी आपने सुनना है, बारे शरीयत में आपको मिलेगा। हमारे फुक़हा ने लिखा है, किसी करीबी को आपने ज़कात देनी हो या जिसको भी देनी हो, उसको बताने की ज़रूरत नहीं कि ज़कात के पैसे आप दे दें, बल्कि सदर शरिया ने तो लिखा है आप कह दें कि ये यार मेरी तरफ से बच्चों की ईद रख ले। यानी रिश्तेदार को देते हो कि ये नहीं कहना मैं तुझे खैरात ज़कात देता हूँ, ये बच्चों की ईदी, ये मेरी तरफ से कपड़े ले लेना, तोहफा है। आप ये कह दें। इस्लाम कहता है तूने किसी को देना भी है पर उसकी इज्जत का भी ख्याल कर, देना है पर उसकी इज्जत नफ्स का, यानी उसे इस तरह नहीं करना कि वो कहो हो अब तो मैं चचा से ज़कात लेके खाऊं, ये नहीं काम करना। इज्जत का तकाजा, आपके जो रिश्ते हैं उनको मजबूत करें। सूफिया आपको वज़ाइफ बताएंगे, शेख से आप वजीफा पूछेंगे। कुछ वजीफे हैं जो हमारे पास कोई नहीं। वो बंदा कहे मैं मरना नहीं चाहता, को वजीफा बताएं, तो है को वजीफा, मरना तो भाई पड़ेगा आपको, मरना। लेकिन मदीने वाले महबूब ने वो वजीफे बताए हैं जो कोई बता ही नहीं सकता। हुजूर ने फरमाया जो चाहता है कि उसकी उम्र लंबी हो, रिस्क में बरकत हो, उम्र चाहिए कि नहीं, और रिस्क में भी बरकत हो, ये मिशकात में मौजूद है। फरमाया जो चाहता है उम्र लंबी हो, रिस्क में बरकत हो, हुजूर वो क्या करे? फरमाया अपने रिश्तेदारों से अच्छा सलूक करे, अपने रिश्तेदारों से। यानी ये वजीफा दूर पूछे जाने की ज़रूरत नहीं, चचा से प्यार शुरू कर दो, मामू से मोहब्बत करो, अपने कज़न के बारे में रवैया खौफनाक ना बनाओ, तुम्हारा अपना है, उसके बारे में अच्छा ज़हन बनाओ। हम ना आपस में मिलें, एक दूसरे से प्यार करें। और ये जो करीबी लोग हैं ना, करीबी यानी आपका पड़ोसी है, पड़ोसी हम साये को कहते हैं। किसको? या तो अलग अलग पढ़े, हम अलग और साया, इसका क्या मतलब हो? एक साए में रहने वाले। हम साए का माने क्या है? एक साए में। तो आप तो एक साए में रहने वाले, तो नाराज़ क्यों रहते हैं? हुजूर ने फरमाया मुझे इतनी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने दीन में ताकीद ला के दी ना पड़ोसियों के बारे में, इतनी, आप यकीन करें पड़ोसियों से दोस्ती होती नहीं, पड़ोसियों से हमारी दोस्ती होती नहीं, सवाल ही नहीं पैदा हो। हम समझते हैं कि हमने ना बड़ी कोई ऊपर ऊपर की बातें करनी है। हमारी महफिल के अंदर भी बड़े ख़ास नुक्ते बयान हो रहे होते हैं, तो मैं कहता हूँ भाई इस नुक्ते पर तो वो चलेगा जो घर में सुखी हो, जो लड़ाई करके है वो तो महफिल में है ही नहीं, उसका सर और वजूद मौजूद है वो तो है ही नहीं। ये घरों के अंदर मजबूत होंगे, इनके रिश्ते मजबूत होंगे, इनके ताल्लुकात ठीक होंगे। इधर देखो जी मेरी तरफ, ये महंगा हो जाए ना कभी मोबाइल तो बड़ा मज़ा आवेगा भी, काल भी बड़ी महंगी हो जाए, मैं बड़ी पुरानी दुआएं मांग रहा हूँ, या अल्लाह इसे बड़ा ही महंगा कर दे काल को, कोई सोच समझ के देखे, अल्लाह ताला फजल अता फरमाए। थोड़ी देर तवज्जो करेंगे, हम तो जल्दी चले जाने वाले हैं, तो आप थोड़ा मौका दें हमें, आपसे बात कर ली जाए। अजीज़ दोस्त, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें ये तकद्दुस दिया। देखें पड़ोसी के साथ अगर आपका ताल्लुक़ ठीक है, हुजूर फरमाते मुझे इतनी ताकीद की जिब्रील अमीन ने पड़ोसी के हुकूक की, दीन के बारे में इतने अहकामात लेके आए कि मैं समझा ये तो जायदाद में भी हिस्सेदार बन जाएगा। आप ना अपनों के साथ थोड़ा प्यार करें, अपनों के बारे में अपना दिल नरम करें। अपनों हज़रत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह ताला अलैह का पड़ोसी मकान बेच रहा था, जो आदमी खरीद रहा था उसने कहा कितने का? आप फरमाने लगे 10,000 दिनार का। उसने कहा यहाँ तो 5,000 दिनार रेट है, तू 10 किस बात के मांगता है? तो आप फरमाने लगे 5,000 मकान का और 5,000 इस बात का कि मैं तुझे मालिक बिन दिनार जैसा पड़ोसी देके जा रहा हूँ। इतना कीमती पड़ोसी मिलेगा? मैं तंग दस्त ना होता, मजबूर ना होता तो कभी मालिक बिन दिनार का पड़ोस ना छोड़ता, वो मेरा हमसाया है। और जब वो दुआ के लिए हाथ उठाता है तो कितनी रहमतें बरसती होंगी, और जब वो नमाज के लिए खड़ा होता है तो कितना करम, तो वो छिन के मेरे घर भी तो आता होगा ना। वो खुदा की रहमत बड़ी वसी है। तो 10,000 दिनार इस बात के कि 5,000 मकान के और 5,000 पड़ोस के। हज़रत मालिक बिन दिनार को पता चल गया कि पड़ोसी मकान बेच रहा है, तो आप आए, आप फरमाने लगे यार मुझे उम्मीद नहीं थी तो मेरे साथ ये जुल्म करेगा, तो इतनी तकलीफ़ में था मुझे बताया ही नहीं। फरमाया जितनी ज़रूरत है उतने पैसे ले, लेकिन तू मेरा हमसाया है, मैं जाने को नहीं दूंगा तुझे।
آپ نا اپنوں کے ساتھ، او بھائی ہم نا بڑی تکلیف میں، آزمائش میں، ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا یہ والا پہلو، حضور کا دیا ہوا یہ رنگ ہم نے اپنایا نہیں۔ تھوڑا واپس آئیں، اپنوں کے ساتھ تھوڑا پیار تو کریں، تھوڑا حال تو پوچھیں ایک دوسرے کا۔ ایک بھائی امیر ہو جاتا ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے۔ ایک کے پاس اگر تھوڑے پیسے کم ہوتے ہیں تو مالک کی حکمت ہے، یہ حکمت ہے مالک۔ اب وہ جو تگڑا ہو گیا وہ کہتا او خو یہ نکمہ ہی بڑا تھا، اس نے کام ہی کوئی نہیں کیا۔ بھئی تجھ سے زیادہ محنت کرنے والے لوگ بھی ہیں۔ ہم اپنے رشتوں کے اس حسن کو جو ہماری طبیعت کا حصہ ہونا چاہیے، ذہن کی اس چاشنی کو، اپنوں کے ساتھ ہمارے دلوں کی اس نرمی کو، مشکات میں حدیث موجود ہے، میرا دل کرتا ہے سارے لوگ اس حدیث کو اچھی طرح سے یاد رکھیں۔ آ کے عرض کی یا رسول اللہ، بھائی نے کہا حضور یہ میرا بھائی آپ کے پاس بیٹھا رہتا ہے، کام ہی کوئی نہیں کرتا، اور ہم کام کرتے ہیں، اسے سمجھائیں۔ ہو سکتا ہے اس کے لفظوں میں کچھ تلخی ہو، کچھ شکوہ سخت ہو، تو حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا جو رب تجھے روزی دیتا ہے نا، اس کی برکت سے دیتا ہے، اس کی برکت سے اللہ تجھے وہ روزی دیتا ہے، اور تو اسی پر شکوے کر رہا ہے۔ ہو جاتا ہے کئی دفعہ انسان کوشش کرتا ہے لیکن وہ آگے نہیں بڑھ پاتا اپنے رشتوں کے اندر وہ خوبصورتی۔ یوں محفل سجی ہوئی تھی نبی پاک کی، سونے چہرے، حضرت صدیق اکبر، فاروق اعظم، عثمان غنی، مولا مرتضیٰ، مشکل کشا، حضرت سیدنا ابو دردہ، حضرت ابو ذر غفاری جیسے درویش، یہ سب لوگ بیٹھے تھے محفل نور میں۔ محفل سجی ہوتی تھی تو یہ سارے چہرے ہوتے تھے، حسن ہوتا تھا۔ اب کبھی سوچیں میری بات کو، کس کو محفل سے کوئی نکالتا ہے؟ ہم نے نکالا کبھی کسی کو محفل سے؟ بلکہ اگر کوئی بندہ تنگ کر رہا بھی ہو تو ہم کہتے ہیں بعد میں دیکھیں گے، تیرا کوئی کیا علاج کرنا ہے۔ لیکن میرے بھائی یہ بھی میرے نبی پاک کا دین ہے۔ ترغیب و ترہیب میں آپ کو حدیث ملے گی، حضور محفل میں بیٹھے، کبھی کافر منافق کو نہیں نکالا، لیکن حضور نے اچانک فرمایا بھئی جس بندے نے نا کسی رشتہ دار سے تعلق توڑا ہوا ہے نا، میری محفل سے اٹھ کے چلا جائے۔ اتنے سخت لفظ، اٹھ کے چلا جائے۔ کچھ شرعی تقاضے ہیں، تعلق توڑنا پڑتا ہے۔ آپ کا رشتہ دار اگر بد مذہب ہو گیا، بد عقیدہ ہو گیا تو معاملہ اور ہے۔ بلا وجہ ہماری ساری لڑائیاں کبھی ٹٹولیں تو اس کے پیچھے یہ نکلتا ہے کہ انہاں میں نے پوچھیا نہیں سی، انہاں میری صلاح نہیں سی لئی۔ اس سے زیادہ کوئی کسی کا کوئی قصور ہے، یہی بس قصور ہوتا ہے۔ اور اس میں بھی اس کا قصور کم ہوتا ہے، ہمارا تکبر زیادہ ہوتا ہے کہ میں چونکہ بہت بڑی ہستی ہوں تو مجھ سے پوچھے ہی نہیں، اتنا بڑا شخص تھا اور میرے سے اس نے مشورہ ہی نہیں کیا۔ یہ تو بت ہے نا کا، اسے توڑ دیں۔ ہم نے اپنی ذات کا بت سامنے رکھا، ہمارے اپنے ہم سے دور رہ گئے، بیمار تھے، تیمارداریاں نہیں کر سکے، وہ تنگ دست تھے، ہم پہنچ نہیں سکے۔ ہم نے اپنے گھروں کے اندر ہر الماری میں جوڑے لٹکائے تھے، لیکن ہمارے اپنے بیچارے ترستے رہے، گرمی سردی کے ضروری ملبوسات کو بھی دور ہو گئے اپنوں سے۔ ہمارے اپنے دور تھے، کوئی ان کی دیکھ بھال کرتا رہا۔ وہ پوچھتے رہے اسپتالوں میں کئی دفعہ کہ میرا چچا زاد نہیں آیا، کسی نے خبر نہیں دی، میرے چاچو کو نہیں بتایا کسی نے، تایا ابو کے ساتھ کسی نے بات نہیں، دور ترستے رہے۔ پر ہم تو کسی بہت بڑی باتیں، میں یہ تقریر کر رہا ہوں نا، تو یہ والی تقریریں آج کل ہماری محفل میں نہیں ہوتی۔ ہمیں تو وہ نقطہ چاہیے جو کبھی کہتے کہ کبھی کسی نے پہلے سنا ہی نہ ہو۔ تو میں نے کہا جو بڑی ضروری تھی وہ بھی نہیں سنائی آپ نے لوگوں کو، وہ بھی ابھی سننے والی رہتی۔ نے سنایا کیا ہے؟ ہم نے بڑا کچھ ہے جو رہ گیا، جس کی طرف ہم نے لوگوں کی رغبت دلانی تھی، وہ چیزیں رہ گئیں۔ عزیز حضور نے فرمایا چلا جاؤ، جس کا کوئی رشتہ دار ناراض ہے ہماری محفل میں نہ بیٹھے۔ ایک نوجوان اٹھ کے گئے، ہمیں کو کہنا تیرا رشتہ دار ناراض ہے تو ہم کہتے ہیں پہلے آپ مجھ سے تو سنیں اس نے کیا کیا ہے۔ میرے پاس تو 3 جلدوں کی کتاب ہے جس میں میں نے ظلم لکھے ہوئے ہیں اس کے، میں بتاتا ہوں، آپ پوچھیں تو صحیح پہلے کہاں سے کہانی شروع ہوئی، کہاں ختم ہوئی۔ حضور نے فرمایا چلے جاؤ۔ صحابی اٹھے چلے گئے، کہتے میں نے بات کوئی نہیں کی، حضور نے جو کہا تھا چلے جاؤ تو بس چلے گئے۔ خالہ ناراض تھی، میں نے جا کے منت کی، جس طرح مجھ سے ہو سکا میں واپس آیا اور میں آ کے بیٹھ گیا۔ بھئی جو غلام ہوتے ہیں وہ غلامی کرتے ہیں، غلام وہ ویسے نہیں کرتے کہ آپ مجھ سے بھی تو پوچھ لینا، میری بھی تو رائے پوچھے نا۔ غلام کا کام غلامی کرنا ہے، وہ غلامی کرتا ہے، اس کو حکم ہوتا ہے تو وہ تابع داری کرتا ہے، وہ جھگڑوں میں نہیں پڑتا، میرے سے بھی پوچھے۔